मखसूस नशिस्तों का जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उस फैसले को कैसे देख रहे हैं? तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट है, हमारी सुप्रीम कोर्ट है ही नहीं। सुप्रीम कोर्ट है वो भी आज़ाद नहीं है, वो हाइब्रिड सिस्टम का हिस्सा है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का फ्यूचर क्या देख रहे हैं? नहीं, इतना तो कोई मैं रजूमी में नहीं हूँ। हाइब्रिड सिस्टम को कबूल करने वाला जमाना नहीं है। इनको अपना मालिक और हाकिम नहीं समझते। अवाम इमरान खान को भी उड़ा दे। इस वक्त आप समझते हैं कि पाकिस्तान में अनअनाउंस्ड मार्शल लॉ नाफिज है? लाहौरिया हमेशा जंग लड़ेगा। इमरान खान है, इसकी मुश्किल तरीन जेल है, हमसे कहीं मुश्किल। बाकी तमाम सियासतदान तो जब प्रदर्शन आता है बैठ जाते हैं। यहाँ तो सियासतदान है ही कोई नहीं। वालिद भी पड़ा हुआ है, सर्जरी दिल की भी हो चुकी है। मैं चल के पटियाला में उस आदमी को सल्यूट पेश करने गया हूँ। अपनी सियासी जमात बनाने का कोई इरादा तो नहीं है? मैं उस 18 वाले इलेक्शन को मुल्क के मसाइल का हल नहीं समझता था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप पाकिस्तान मैटर्स देख रहे हैं। मैं आसिम इरशाद हूँ। सीनियर सियासतदान जावेद हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर बात करने की कोशिश करेंगे, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त जो पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल है उसको ये कैसे देख रहे हैं और आने वाले दिनों में कुछ डेवलपमेंट होती हुई नज़र आ रही है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत मेहरबानी, मैं ठीक हूँ। आप सुनाइए क्या खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह सर, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का। हाशमी साहब ये बताएं कि मौजूदा सियासी सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं आप? देखिए, हमारे मुल्क में यही सूरत हाल रहती है, क्योंकि कोई इसको कह देता है हाइब्रिड निज़ाम, तो हम कहते हैं कि यही सूरत हाल चल रही है। कोई ठहराव नहीं आया। हमारा जो भी एक से दूसरा दिन है मुश्किलात रहता है पाकिस्तान के लिए। तो यहाँ पे सियासी तौर पे भी जमहूरियत तो अब उसका नाम लेना भी दूर की बात कहा जाएगा। तो हाइब्रिड निज़ाम है, ये सही बात है, उसके ज़रिए से मुल्क चल रहा है। लेकिन ये भी नज़र आता है कि मुल्क के मज़ीद भी 27वीं अमेंडमेंट भी होगी, उसमें ज़्यादा अख्तियारात जो हैं वो कोशिश करेंगे ये फील्ड मार्शल साहब की तरफ या उस की तरफ मुंतकिल कर दी जाए। इस किस्म की यहाँ जो शहर इक़्तिदार है उसके अंदर इस तरह की र्यूमर्स तो चल रही है। ठीक हो गया सर, ये बताइएगा कि इस वक्त आप समझते हैं कि पाकिस्तान में अनअनाउंस्ड मार्शल लॉ नाफिज है? जी, इसमें तो कोई दो राय नहीं है ना। पाकिस्तान के आप 25 करोड़ आदमियों से पूछ लें, उनको मालूम है कि फ़ौज की हुकूमत है और मार्शल लॉ की हुकूमत है। जहाँ पे जो वज़ीर आज़म जो है वो हो या वो कोई और भी बना दे, वज़ीर आला भी बना लें, वो सारे के सारे बिल्कुल उनकी जो हैसियत है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है। और वो हुक्म जो है वही चलता है जो अफ़वाज पाकिस्तान की तरफ से आता है, और उसमें ये भी ताबेदार हैं पूरी कौम। बस एक चीज़ हुई है वो कि इस पूरे 60-70 साल के अंदर जो 8 फरवरी को अवाम ने फैसला किया वो उन्हें हैरान कर दिया है पूरी कौम को। और अब जो उनके उस फैसले से इनकार करेगा, बदल जाएगा, वक्ती तौर पर तो शायद बच जाए, उसके ज़्यादा देर तक वो बचेगा नहीं। उस फैसले को मानना पड़ेगा, हत्ता कि वो पाकिस्तान के आइन के हक़ में फैसला हुआ है, जिसका ना कोई पोलिंग एजेंट था, ना कोई सिंबल था, ना पार्टी थी। इमरान खान था, लोगों ने उसी को वोट दे दिए। अब अगर इमरान खान भी
اس سے تھوڑی سی ادھر ادھر دیکھے گا بھی صحیح، عوام عمران خان کو بھی اڑا دیں گے. یہ وہ فیصلہ ہے طاقت جو عمران خان نے لیا عوام سے، انہوں نے دے دیا. اب اس کی حفاظت بھی عمران خان کر رہا ہے، یا یہ اپنی ڈپٹی سمجھ کے. تو اس طریقے کی صورتحال ہے، ورنہ ملک میں بالکل ان اناؤنسڈ مارشل لا موجود ہے. اس کو ہم نے ساری زندگی یہ بھوگتا ہے. ماشاء اللہ ایک لمحے کے لیے بھی اس ملک سے دور گیا بھی نہیں ہے. اچھا ہاشمی صاحب، آپ نے کہا کہ 8 فروری کا جو الیکشن ہوا تھا اس میں عوام نے نکل کر عمران خان کو ووٹ دیا تھا، اور عوام نے عمران خان کو کہا تھا کہ جی ہمارے وزیر اعظم آپ ہیں. لیکن مخصوص نشستوں کا جو آج فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے، اس فیصلے کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو یا سنی اتحاد کونسل کو نہیں دی گئیں بلکہ حکومتی اتحاد کو دے دی گئیں؟ بات تو واضح ہے. کیوں ہوا ہے یہ فیصلہ؟ کوئی یہاں پہ سپریم کورٹ ہے؟ ہماری سپریم کورٹ ہے ہی نہیں. جس طریقے سے ججز بیٹھے ہیں، وہ سمجھتے تھے کہ یہ عام آدمی کہ یہ پھنس گئے ہیں، یہ کیسے دیں گے فیصلہ، ان کو دے دیں. لیکن ہم نے کہا تھا کہ دیکھ لینا سپریم کورٹ یہی فیصلہ دے گی، کیونکہ بیسیکلی وہ آپ کی جو سپریم کورٹ ہے وہ بھی آزاد نہیں ہے، وہ ہائیبریڈ سسٹم کا حصہ ہے. انہوں نے یہی دینا تھا، کیونکہ آگے جو امینڈمنٹس کرنے کی ضرورت ہے 27ویں پہ 28ویں پھر 29ویں، اس کے اندر پورا شفٹ ہونا ہے، پاور کا شفٹ ہونا ہے. جو سو کارڈ سول حکومتیں ہیں بھی صحیح، ان کے وجود کو بھی ایک لحاظ سے نہ رہنے کے قابل بنا دیا جائے گا، اور اختیارات قانونی طور پر ہماری افواج پاکستان کے فیلڈ مارشل صاحب کے ہاتھ میں قانونی طور پہ آ جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. تو ہاشمی صاحب پھر آپ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں؟ فیوچر تو کسی کا بھی نہیں معلوم ہوتا. اور بھی کئی لوگ آئے، 20 سال اقتدار کر لیا، کوئی آئے 2 دن کے اندر چلے گئے. میں نے آپ کو بتایا یہ نئی چیز جو ہوئی ہے، جو ایک فیکٹر نیا آ گیا ہے کہ عوام نے فیصلہ کر دیا، مینڈیٹ دے دیا. اب یہ زمانہ وہ نہیں ہے کہ ایوب خان آئے گا اور پھر 40 سال بیٹھا رہے گا. ضیاء کہے گا 10-12 سال وہ بیٹھا رہے گا. پرویز مشرف ہے. اب جو ہے یہ ہائیبریڈ سسٹم کو قبول کرنے والا زمانہ نہیں ہے. اویئرنیس تو بہت بڑھ گئی ہے، اور وہ جو اس میں بھی جو خطرناک پہلو ہوا ہے کہ وہ اویئرنیس ووٹ دینے والوں تک نہیں، اس کی اگلی جنریشن میں بھی یہ اویئرنیس ہو گئی ہے کہ اس ملک کا فیصلہ کرنے کا حق آئین کے تحت ہمارے پاس ہے، آئین کے پاس ہے. ہم ان کو اپنا مالک اور حاکم نہیں سمجھتے. یہ بات ہمارے فوجی رہنماؤں کو سمجھ نہیں آ رہی، وہ بڑی مشکل میں پھنسیں گے. اور کیا ہوگا ان کا فیوچر، ان کا یہی فیوچر ہوگا، بڑی مشکل میں وہ پھنس جائیں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. ہاشمی صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کا اتنا عرصہ جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ گزرا، نواز شریف کے بطور وزیر اعظم اور شہباز شریف کے بطور وزیر اعظم آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دونوں میں بنیادی کیا فرق ہے؟ وہ ہماری تو کہتے ہیں پنجابی میں نتھا سنگھ پریم سنگھ، ون اینڈ دا سیم تھنگ. تو وہ جو ہے نتھا سنگھ پریم سنگھ وہ ایک فیملی ہے. اس میں اقتدار یہ بات اپنی جگہ پہ ہے کہ فیملیوں میں بھی ہوتا ہے کہ میرے بھائی نے مجھ سے وعدہ کر کے آئے تھے لندن فوج والے بھی کہ آپ کو 4 دفعہ بنائیں گے، اور بنا دیا ہے میرے بھائی کو. وہ کہتے ہیں بھائی جسٹیفیکیشن ہے، آپ کو اپنے حلقے میں ووٹ نہیں ملے، آپ 76,000 ووٹ سے ہار گئے ہیں، تو آپ کو فیملی کو تو دے رہے ہیں نا، آپ کی بیٹی کو بھی دے رہے ہیں.
تو یہ ایک فیملیوں کے اندر کی لڑائیاں ہوتی ہیں. بٹ ادروائز شہباز شریف ہے وہ جو سامنے کا ایک آدمی فساد تو بنا لیتا ہے نا کہ میں وزیر اعظم ہوں, میرے احکامات چلیں گے, میری بات بھی سنی جائے. وہ کہتا ہے نہیں, آپ ہمیں وہ پاک بات آپ کریں گے, ہم نے عمل کرنا ہے. ہم یہ کہتے بھی نہیں ہیں کہ جناب ہم سے بات تھوڑی سی ہماری بھی سن لیں, کچھ بھی نہ سنیں, صرف ہمارے وہ کیسز معاف کر دیں, فلاں کر دیں, اگر اور ہمیں اقتدار میں بیٹھنے دیں. تو یہ تھوڑا سا فرق ہے میاں نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب میں, ورنہ وہ ون ایٹ دا سیم تھنگ ہے, ون اینڈ دا سیم تھنگ. بالکل ٹھیک ہو گیا. سر یہ بتائیے گا کہ جو ایک تاثر آتا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ نواز شریف اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے؟ بالکل وہ تھے, انہوں نے جنگ لڑی ہے, لمبی جنگ لڑی ہے. اور 93 میں جب انہوں نے کہا کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا تو انہوں نے اعلان کر دیا, ہم نے کہا آپ ڈکٹیشن نہیں لیں گے تو ہم آپ کے سپاہی ہیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اور وہ پھر انہوں نے 2-3 دفعہ ان کی حکومت کو اٹھا کے پھینک دیا. تو انہوں نے کہا جی میں آپ کی ڈکٹیشن بھی لینا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ نہیں, جدے میں چلے جاؤ. وہ جدے چلے گئے 10 سال کے لیے, ہم 6-7 سال کے لیے اڈیالہ جیل میں چلے گئے, ہم وہاں بیٹھے رہے. ہم نے سرنڈر نہیں کیا. نواز شریف کی یہ مسئلہ ہے کہ دل کرتا ہے اس کا لڑنے کو. لاہوریا ہمیشہ جنگ لڑے گا, لیکن جو ان میں سے کمزور ہوگا وہ ایک سٹیج آئے گی کہ وہ پھر بھاگ جائے گا. میرا نواز شریف پر جب پریشر آتا ہے فیملی کا, کاروباروں کا, کیسز کا, پھر وہ سرنڈر کر دیتے ہیں. آپ دیکھیں دوسری دفعہ پھر وہ لڑے, لیکن پھر کیسے کہ وہ پیٹرس کی بیمار ہو کے وہ چلے گئے لندن. کون سی بیماری تھی جس میں پاکستان کا ان کا علاج نہیں ہو سکتا تھا. تو وہ دونوں, میں نے پھر آپ سے کہا ہے کہ ون اینڈ دا سیم تھنگ. آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی انشاءاللہ, نہیں آئی تو پھر آ جائے گی پوری قوم کو. بالکل ٹھیک ہو گیا. ہاشمی صاحب آپ نے خود بھی جیل کاٹی, نواز شریف صاحب نے بھی جیل کاٹی, عمران خان نے بھی جیل کاٹی, تمام سیاستدان جیل کاٹ رہے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے جیل کاٹنے میں اور میاں نواز شریف کے جیل کاٹنے میں کیا فرق ہے؟ نہیں, بہت فرق ہے, بہت فرق ہے. وہ ایک وقتی طور پر اس جیل نواز شریف والی بھی کوئی اتنی آسان نہیں تھی. آٹک قلعے میں بھی وہ بیٹھے رہے 14 مہینے, ان کی مشکلات بھی انہوں نے کی, فیس کیا, اور باقی لوگوں نے بھی فیس کیا. میں تو پوری زندگی میں 9-10 سال میرے جیلوں میں کٹے ہیں. وہ لیکن ہو یہ رہا ہے کہ ان لوگوں کو تو ایئر کنڈیشن بھی مل جاتے تھے. زرداری صاحب نے کاٹی ہے جیل, لیکن ایئر کنڈیشن پہلی دفعہ اس ملک میں کسی قیدی کو وہاں پہ اے سی فراہم کر دیا گیا. تو یہ فرق ہے. پھر نواز شریف کو بھی اے سی فراہم کر دیا گیا, ہمیں تو نہیں دیا انہوں نے. ہمیں تو انہوں نے کہا کہ کولر بھی نہیں دیں گے, ریکویسٹ کریں. میں نے کہا میں لکھوں گا نہیں آپ کو, جو میرا رائٹ ہے دے دو, نہیں دیتے تو میں کاٹ لوں گا. اب جو عمران خان ہے اس کی مشکل ترین جیل ہے, ہم سے کہیں مشکل. میں ہزاری صاحب کا بتا رہا ہوں, اس کو تو ایک سیل میں چھوٹے میں بند کیا ہوا ہے. ہم تو چلتے بھی تھے کسی وقت جیل کے اندر بھی, کنٹرول بھی تھا, ہم فون بھی استعمال کر لیتے تھے. میاں نواز شریف قلعے میں بیٹھ کے بھی ان کے پاس موبائل فون تھا, ہم نے پرووائڈ کیا تھا. ہر سہولت ان کو حاصل تھی. یہ عمران خان پہلا سیاسی قیدی ہے کہ جس کو انہوں نے انتہا کا مشکل ترین حالات میں سے اس کو گزارا ہے. وہ چونکہ سپورٹس مین ہے, آپ کا لندن کے
खिलाड़ियों को देखें, क्रिकेट वालों को, इस सख्त गर्मी में मुल्तान में भी खेलते हैं ना, स्पोर्ट्स मैन है वो एक्सरसाइज करता रहा है, उसकी बॉडी ये जो है गर्मियाँ सर्दियाँ बर्दाश्त कर देती है, तो वो उसके अंदर की बात है जो फेस कर रहा है, वरना इतनी उम्र में इस सख्त मौसम में बड़ा मुश्किल है जेल काटना, लेकिन वो स्टैंड उसने लिया हुआ है, कौम इस पे खुश है, उसकी आने वाली नस्लें भी खुश हैं कि हमारे लिए किसी आदमी ने स्टैंड लिया था, और वो इमरान खान था। बाकी तमाम सियासतदान तो जब प्रोग्रेशन आता है वो जितने भी अपने आप को खड़ा करके कह बैठ जाते हैं। सिर्फ भुट्टो था, भुट्टो ने हमारे साथ तो ज्यादतियाँ की, लेकिन उसने फांसी बहादुराना तरीके से फेस किया, उसकी और जेल भी ठीक काटी, लेकिन 14 महीने में थी, लेकिन उसने खड़ा रहा, उसके खड़े रहने की वजह से उसकी चौथी नस्ल तो हुकूमत कर रही है अभी पाकिस्तान में। अब वो अपनी गलतियां करें तो दूसरी बात है, लेकिन इमरान खान को तो उसके तो कोई अगली नस्लें भी नहीं आना चाहती, वो पाकिस्तान की नस्लों के लिए जंग लड़ रहा है, वो अपनी सिर्फ अपनी नस्ल के लिए वो जंग नहीं लड़ रहा। हाशमी साहब, यहाँ पर अगर मैं आपसे ये पूछूं कि इमरान खान का मवाजना पाकिस्तान के किस सियासतदान से होता है या पाकिस्तान के किस सियासी लीडर से होता है, तो आप किसके साथ इमरान खान का मवाजना करेंगे? इनमें यहाँ तो सियासतदान है ही कोई नहीं, हाइब्रिड लोग कहाँ से आते हैं? हाइब्रिड कहा तो है ख्वाजा आसिफ ने, उसका जरा मानी तो निकाल के देखें डिक्शनरी में से, तो जब हाइब्रिड सिस्टम चल रहा हो, सियासतदान हर खिदमत करने के लिए तैयार हों, तो उसमें मुकाबला कराएं इमरान खान का। इमरान खान ने ये गलती की थी जब उसने 14 इसके ऊपर धरने के ऊपर डी चौक पे, के धरने में मैंने कहा जिसमें आप इमरान छोड़कर खान चले गए थे। आप समझते हैं कि ये जनरल आपके वोट जो आपके साथ हैं, उन वोटों की वजह से आपको हुकूमत देंगे? ये नहीं देंगे, और सबसे पहले आपको जेल में डालेंगे और आपको कोई पूछने वाला भी नहीं होगा। वो नाराज हो गए, मेरी बात नहीं मानी, मैं चला गया। आज उससे भी आगे वो खड़ा है स्टैंड लेके, तो मैं भी इस उम्र में तमाम चीज़ें हैं, फालिज भी पड़ा हुआ है, सर्जरी दिल की भी हो चुकी है, मैं चल के अडियाला में उस आदमी को सल्यूट पेश करने गया हूँ। हाशमी साहब, इस उम्र में इतना जज्बा, और फिर इमरान खान आपके दोस्त भी रहे, इमरान खान की पार्टी में आप रहे, 2014 में छोड़कर चले गए। इमरान खान का फ्यूचर क्या नज़र आ रहा है आपको कि वो दोबारा ऐवान वज़ीर आज़म में जाएंगे या नहीं? नहीं, इतना तो कोई मैं वो नजूमी में नहीं हूँ, वो जाने के उसके चांसेस तो 100% से भी ज़्यादा है, लेकिन इस मुल्क के अंदर जहाँ जिस मुल्क का फिर अभी आपसे मैंने कहा है हाइब्रिड सिस्टम है, उसके लिए वो उसको तोड़ रहा है। फिर बाद में कोई वर्कर भी अगर वजीर आजम बना बैठा हो, इमरान खान बने ना बने, मकसद उसका हासिल हो गया इमरान खान का। सिर्फ हम कहें जी वजीर आजम ना जाए तो फिर तो बात ख़त्म हो गई, नहीं, ऐसी बात नहीं है। इमरान खान जेल में मर भी सकता है, इमरान खान वजीर आजम हाउस में भी कल को बैठा हो सकता है, लेकिन असल बात है नज़रिया और जिद्दोजहद, वो उसने की है और साबित किया है कि इस मुल्क में कोई अगर दयानतदारी से सियासत करे तो उसको इमरान खान को देखना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक हो गया। हाशमी साहब, अब अपना बताइएगा कि आप सियासत में दोबारा मुतहर्रक होने का कोई रखते हैं कि है सियासत में आएंगे या नहीं? नहीं, मैं तो मुतहरिक हूँ, मैं तो इन तमाम मुश्किलात के बावजूद बता रहा हूँ आपको। मैं तो देखिए, मेरी आवाज़ 2 साल तो मेरे गले से आवाज़ ही नहीं निकली, अब ऐसा ऐसा एक्सरसाइज करा के अब मेरी आवाज़ आपको सही लग रही है कि नहीं लग रही? तो मैं तो सियासत में हूँ, मैं सोशल मीडिया में भी हूँ, मैं यूट्यूब पे भी हूँ,
میں وہ کیا کہتے ہیں آپ کے ہر جگہ پہ ہوں، ٹویٹر پہ بھی ہوں، بولتا بھی رہتا ہوں، لوگوں کے پاس جاتا بھی رہا ہوں، لوگوں کے ساتھ رات دن شادی غمی کے اندر بھی کانسٹیچوئنسی کی پالیٹکس بھی کرتا ہوں. میں یہ میں تو پیچھے گیا نہیں ہے، گیا نہیں ہوں، اور انشاءاللہ یہ جاری رہے گا میرا. اگر دیکھوں گا کسی پارٹی کو جوائن کرنا ہے تو کر لوں گا. ابھی تک میرا یہ فیصلہ نہیں ہوا، انشاءاللہ وہ بھی اگر ضرورت پڑی تو کر دوں گا. ہاشمی صاحب یہاں پر یہ بتائیے گا کہ آپ پارٹی جوائن کرنے کا آپ نے کہا، تو کہیں اپنی سیاسی جماعت بنانے کا کوئی ارادہ تو نہیں ہے؟ نہیں، میرا کوئی ارادہ نہیں ہے، نہ ہی پارٹی جوائن کرنے کا بھی. میں نے کہا کہ ریموٹلی شاید میں پارٹی بھی جوائن کر لوں اگر اس کی کوئی ضرورت ہو. وہ ایک ریموٹ بات میں نے کی تھی، اس کو میں فرنٹ پہ تو نہیں کہہ رہا، نہ کہہ رہا ہوں، نہ ایسا ہونا ہے انشاءاللہ. اگر ہم آپ سے مطلب یہ جاننے کی کوشش کریں کہ آپ آئندہ دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کو باقاعدہ طور پر جوائن کرنے جا رہے ہیں؟ نہیں، میں نہیں جا رہا ابھی. میرا کوئی نہ ارادہ ہے نہ میں نے کوئی فیصلہ کیا ہے، لیکن سیاست میں ہر چیز جو ہے وہ اس کو ناممکن تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن میں نے نہیں کیا. یہ آپ کو میں سیدھی باتیں کرتا ہوں. اگر یہاں میرے اندر یہاں تک ہوتا تو وہ باہر اس نے آنا ہی آنا تھا. میں نے جانا ہوتا تو میں کہتا جی میں شامل ہو رہا ہوں. ہاشمی صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں. 2014 میں آپ عمران خان کا ساتھ چھوڑ کر چلے گئے، میاں نواز شریف کا ساتھ آپ نے چھوڑ دیا. کیا لگتا ہے کہ یہ جو نظام ہے، یہ جس کو آپ ہائبرڈ رجیم کہہ رہے ہیں، یہ مکمل طور پر ختم ہو جائے گا اور ایک باقاعدہ جس کو جمہوری نظام کہا جاتا ہے پارلیمانی، وہ رائج ہوگا پاکستان میں؟ یہ مشکل کام ضرور ہے، لیکن ناممکن نہیں ہے. پاکستان کے اندر 76 سال لوگوں نے جمہوریت کے حصول کی کوششیں کی ہیں. اسی لیے اب تک بھی جو اناؤنس مارشل لا بھی ہوتا ہے وہ اتنا ظالم بن نہیں سکتا جیسے مصر میں ہے، دوسری جگہ پہ ہے. یہاں ان کو پارلیمنٹ بنانی پڑتی ہے، یہاں ان کو وزیر اعظم، تو اس لیے وہ بھی نیچے آئے ہیں. جو ظالم بیٹھے تھے، ڈکٹیٹرز بیٹھے تھے، اب ہمارا ڈکٹیٹر بھی ویسے نہیں ہوتا. اب تو تھوڑی سی ہمت کی بات ہے. ہائبرڈ رجیم کیا، وہ تو لمبی رجیم ہے، یہ بھی ختم ہو سکتی تھی. اور دیکھیں عمران یہی تو کر رہا ہے، اس ہائبرڈ رجیم کو ختم کرنا ہے. اسی سے تو میں متاثر ہو کہ یہاں اس کو سلام کرنے آیا ہوں. ٹھیک ہو گیا. ہاشمی صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ کہیں آپ کو خدا نہ خواستہ عمران خان کا جو ایک فیوچر ہے، جس طرح سے کہا جاتا ہے، محمد مرسی جیسا تو نہیں لگ رہا؟ نہیں، وہ تو وہ میں نے پہلے آپ کو کہا یہ مصر نہیں ہے، یہ مصر بھی نہیں ہے. یہ تو دو ابھی یقین ہے اور کہ یہ مصر گنتا نہیں ہے؟ جاؤں گا تو پھر ہاں یہ پاکستان ہے. یہاں پہ ٹھیک. آپ مصر کے اندر جا کے، میں نے 6 مہینے وہاں رہا ہوں، 10-12 دفعہ وہاں کو میں نے وزٹ کیا ہے، ایز اے ٹورسٹ بھی، ایز اے ہیلتھ منسٹر بھی. توبہ توبہ، بس اس کی مثالیں نہ ہی دیں تو بہتر ہے. میں آپ کو محفوظ رکھے مصر کا نظام لانے سے. ہاشمی صاحب یہ بتائیں کہ اتنا عرصہ گزر گیا سیاست کرتے ہوئے، جیلیں کاٹی، پارٹیاں بدلیں، سیاست میں سب سے مشکل ترین لمحہ آپ کے اوپر کون سا آیا تھا؟ دیکھیے مشکل ترین لمحہ حقیقت پوچھے، بہت میرا تو ویسے ہی آج میں سوچ رہا تھا میری زندگی میں مشکلات رہی بھی ہیں، اور جب مشکلات نہ ہوں گی میں سکون سے میں سمجھتا ہوں گا کہ آج میرے لیے مشکلات نہیں ہوئی تو پھر وہی دن مشکل ترین ہوگا. میں نے مشکلات کا سامنا کرنا سیکھ لیا. میں اقتدار مانگتا نہیں، لیتا نہیں. میرے اوپر کوئی اسکینڈل بنائے گئے کیا آج تک کوئی اسکینڈل بنا سکتا نہیں. میں جو بات چاہوں عاصم منیر کو بیٹھ کے کہہ سکتا ہوں. مجھے کوئی گرفتار کرتے ہوئے ڈرتے کیوں ہیں؟ کوئی کہتے ہیں جی آپ جی بڑے ہو گئے ہیں. میں نے کہا ان کا شعیب، جنرل
शोएब बात होता था, याद आया अमजद जी, शोएब, लेफ्टिनेंट जनरल अमजद याद शोएब। आया अमजद शोएब? भूल गए लोग, वो रोज इनकी खिदमत करता रहता था, इन्होंने उसको नहीं छोड़ा, डाल दिया, रगड़ा निकाला। वो मुझसे 7 साल बड़ा था, अब कहाँ है? मैं ये उम्र को वगैरह की परवाह नहीं करते, लेकिन मैं अपने अंदर कोई मुश्किल मरहला बना नहीं सका, इसलिए मैं बातें करता हूँ, जब उनका दिल चाहे वो कर लें। मैं समझता हूँ कि अब देखें, मैं आप एक बात करके ख़त्म करते हैं। इमरान खान का दौरे हुकूमत था, मेरे घर, मेरी प्रॉपर्टीज़, मेरे वहाँ पे कंट्रोल शेड्स सब जाके मिलियन मेज कर दिए। 5 साल हो गए हैं, हम उस मलबे को भी नहीं उठा सकते। मुझसे उन्होंने पूछा कि ये आपके साथ इमरान खान ने किया, मैंने कहा नहीं, इमरान खान ये कर भी नहीं सकता। बिल्कुल ठीक हो गया। सिर्फ लास्ट क्वेश्चन है, मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सिर्फ लास्ट क्वेश्चन है कि 2018 के इलेक्शन में और 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में क्या फ़र्क समझते हैं? बड़ा ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उसमें भी धांधली ज़रूर हुई, वो बहुत चंद सीटों पे जब ज़रूरत पड़ी, बुनियादी वोट इमरान खान का था। इसीलिए मैं कह रहा था कि ये इक़्तिदार इन जर्नैलों के ज़रिए ना लें, आपका जो अपना वोट है वो नीचे छुप जाएगा। 18 की जब हुकूमत मिल गई, फिर इमरान खान ने बात करनी चाहिए, उन्होंने कहा हमने आपको बनाया है, आप बात कैसे करते हैं, और उसको सजा दी उन्होंने। यही मैं कह रहा था इमरान खान को कि इनकी बात ना मानो, आप वक्त पे इलेक्शन होने दें, जाओ नवाज शरीफ की हुकूमत बनती है तो बनने दें, लेकिन आपके इतने वोट के अंदर वो खड़ी नहीं हो सकेगी, और अल्टीमेटली इक़्तिदार आपके पास होगा, उसके अंदर बैठ के आप इस्लाहात करें, लोग पाकिस्तान को सही जमहूरियत दें, और जो लुटेरे हैं उनके हिसाब करें। अब उनके वोट के ज़रिए आप कहें कि जी मैंने करना है, मैं उस 18 वाले इलेक्शन को कोई ये मुल्क के मसाइल का हल नहीं समझता था, इसलिए उस 18 वाले इलेक्शन की मैं कोई तारीफ नहीं करूँगा। लेकिन जो आपका इलेक्शन है ये 24 का, वो तो उसका कोई जवाब है कोई दुनिया में नहीं है आज तक। किसी तिलिस्माती ताकत ने भी इस तरीके के रिजल्ट नहीं बनाए जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने, हमारी अफवाज पाकिस्तान ने उनको इसके ऊपर भी सितारा जुर्रत मिलना चाहिए। जी नाज़रीन, ये आप गुफ्तगू सुन रहे थे बागी सियासतदान जावेद हाशमी साहब की। उन्होंने जिस तरह से खुले अंदाज में तनकीद की हुकूमत पर, इस्टेब्लिशमेंट पर, और उन्होंने कहा कि इमरान खान ही इस वक्त वाहिद आदमी है जो इस सिस्टम के आगे खड़ा है, और शायद वो आने वाले दिनों में को पार्टी ज्वाइन करने का भी इरादा रखते हैं। देखते हैं कि वो किस पार्टी में जाना पसंद करेंगे, या अपनी एक नई सियासी जमात जो है वो लॉन्च करने जा रहे हैं या नहीं। मज़ीद अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहिएगा। मुझे दीजिएगा इजाज़त। आलानी के बाद।